بسم الله الرحمن الرحيم غور سے سنیے گا اسے جب تک قدرت کا ظالم کی قدرت کو آپ توڑیں گے نہیں آپ اپنی قدرت کو حاکم نہیں کر سکتے یاد رکھیے گا بیٹھے بیٹھے قدرت حاکم نہیں ہوگی اور یہی وجہ ہے کہ علی کے ماننے والوں نے اس پورے خطے کے توازن کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے پورے ہاتھ میں لے لیا ہے آؤ آؤ ایک نگاہ تو کرو ذرا حرم پر تمہاری نسلیں تم پر گریا کریں گی یہ کر کے دکھایا باتیں نہیں کی ہیں کر کے دکھایا گھبرا رہے ہیں کس سے ڈرتے ہیں انہی مجتہدین سے تو ڈرتے ہیں جس کا ایک فتویٰ کئی ٹریلین ڈالر کو تباہ کر سکتا ہے تو یہ اور کیا کریں گے پتہ نہیں وہ کہتے ہیں تو کیا کرو جہاں سے مجتہدین کی بات ہوتی ہے وہاں اپنے بندے لا کے بٹھاؤ گھبرا گئے میرے خیال میں آپ لوگ خوب یہ بصیرت ہے نا بھائی دیکھیں مشترک ولایت علی ابن ابی طالب ہے لیکن اگر کوئی بھی شخص یا کوئی بھی بات یا کوئی بھی نظریہ اگر علی کے قریب لانے کے بجائے علی سے دور کرے یا یوں کہہ لیں کہ اس کی زبان دشمن کی زبان ہو جائے یا آپس میں مومنین میں کوئی تفرقہ ایجاد کرے یا اہل سنت یا شیعوں میں تفرقہ ایجاد کرے تو وہ پھر علی کا ماننے والا نہیں ہے وہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے ساری ذمہ داری ہماری تھوڑی ہے سارے تیروں کو میں ہی اپنے سینے پہ لوں امریکہ سے بھی مجھے مشکل ہو اسرائیل سے بھی مجھے مشکل ہو حکومت کے لیے میں بولوں آپ پھر کل کو جو بھی آئے آپ واہ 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 کر کے چلے جائیں آپ کی کیا ذمہ داری ہے بھائی آپ کی کیا ذمہ داری ہے حسینیت بابصیرت ہونا سکھاتی ہے کہ جہاں آپ کو خوشبو آئے کہ آپ تم بات کیسے کر رہے ہو مستحد کے خلاف جو مستحد وقت جزید کو اس کی قبر میں اتار سکتا ہے تمہاری جرات کیا ہے بھائی اس میں اختلاف کی بات ہی نہیں ہے بھائی مولانا وہ ان سے بھائی کس چیز کا اختلاف بھائی میں اپنی جان پہ سودا کروں میں اپنی جان پہ سودا کروں میرے مولا کے ظہور میں تاخیر ہو رہے ہو تم لوگ یہ مجلس حسین کی پوری دنیا کو جمع کرنے کی تھی تمہارے چند چٹکلوں نے چند دیر کی لذت ہے تمہاری زبان کے لکھ لکھائے زبان ہے امام حسین کہتے ہیں دین تمہارے منہ میں رکھا ہوا نوالا ہے جب تمہارا دل چاہتا ہے اس کو نگل لیتے ہو چند دیر کے لکھ لکے نے تمہاری ہماری قوم کو برباد کر دیا تم کہتے ہو کہ مولانا مصلحت سے کام لیں کیسی مصلحت سے کام لیں جب دنیا کی سپر پاور کو گھٹنے ٹکوا دیا ہم نے تم ہمارا بگاڑ بھی کیا سکتے ہو چند ملک ایک ملک میں جا کر اس ایجنڈے پر تم ہمارے ملک میں تفرقہ پھیلا رہے ہو امریکہ مردہ باد مذاق تھوڑی ہے یہ مجلس حسین ہے یہاں پر مذاق نہیں چلے گا یہاں اپنی باتیں نہیں چلیں گی یہ آپ کی ذمہ داری ہے اکھاڑ پھینکے ایسے شخص کو ایسی تنظیموں کو ایسے ممبروں کو جو وقت کے علی کے نوکروں کے خلاف کوئی بات کرے اکھاڑ پھینکے کوئی محبت کی بات نہیں ہے یہاں پر بھائی جو آ کر علی کی بات کرے ولایت کی بات کرے محبت کی بات کرے وہ اگر تمہارے ذہن میں ہضم نہیں ہوتا نظام تو تم نظام کی بات نہیں کرو مگر نظام کے خلاف بات نہیں کرو نظام کے خلاف اگر بات کی تو یاد رکھنا نسلیں پچھتائیں گی تمہاری تم نے سمجھا ہوا کیا ہے جو جوان ہوا کے چیرتے ہوئے نظام کو $200 ملین کا وہ ڈرون کے جو صرف 4 یا 5 ہیں جسے دنیا کا رشیا کا سب سے بڑا نظام درک نہیں کر سکتا اس کو ہواؤں میں مار سکتے ہیں وہ تم تمہارے گھر کے اندر بیٹھ کر تمہیں دفنا بھی سکتے ہیں وہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے جی سلامت رہے یہ آپ کی ذمہ داری ہے اے شما اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے
جب مجتہدین یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اہل سنت کی مقدسات کا احترام کریں, بھائی آپ تو یہاں ڈرائنگ روم میں اپنے رہتے ہیں, آپ تو شیعوں کے علاقوں میں آپ رہتے ہیں, لیکن وہ ایک شیعہ جو کالے کپڑے پہن کر پتہ نہیں کہاں کہاں شہر شہر گاؤں آزاداری کر رہا ہے, پتہ نہیں اس نے کہاں کہاں سے گزر گزر کے جانا ہے, آپ تو یہاں کچھ بھی کہہ لیں, اس کے خون کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اچھا اہل سنت نہیں ایسا کرتے, کیوں؟ کیونکہ وہ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں. یہ درمیان میں دشمن ہے جو دونوں طرف سے کام خراب کرواتا ہے. وہ اسی بصیرت کو علماء نے کہا کہ بھائی آپ اہل سنت کے مقدسات کا احترام کریں, یہ نہیں کہا اپنا عقیدہ تبدیل کر لیں, یہ نہیں کہا کہ تبرع نہ کریں, یہ نہیں کہا کہ لانا احترام کریں. کیا بات کہاں کرنی ہے اس کا خیال کریں, بھائی کہاں کیا بات کرنی ہے. اب آگے بیٹھے ہوئے مولانا بیٹھے ہیں تو آگے بیٹھے والے واہ واہ کر رہے ہوتے ہیں, وہ نہیں کرنا چاہیے آپ کو. اگر میں خدا نہ خواستہ ایسی بات کروں, آپ کو نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں آپ سب کے دوست اہل سنت ہیں, حتیٰ آیت اللہ سستانی تو کس کمال تک بات کر دی کہ یہ برادر نہیں ہے اہل سنت, یہ ہمارے نفس ہیں, نفس یعنی ہم میں سے ہیں یہ. خب یہی تو ہے, تبھی تو آپ دیکھیں وہاں پر عراق کے اندر 60-40 کا جو پرسنٹیج ہے دونوں آپس میں ساتھ ہیں. وہاں کچھ نہیں, حرم میں آدمی یوں بھی نماز پڑھ رہا ہے, حرم میں آدمی یوں بھی نماز پڑھا ہے, کوئی شخص کسی کو دیکھتا ہی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ سب خدا کو سجدہ کر رہے ہیں. میں خدا ایک ہی ہے نا, خوب کو کسی کوئی اس طرح مانتا ہے کوئی اس طرح, اس سے کوئی اشکال نہیں ہے. تو ان ساری چیزوں کو یہ مجلس ہی بیدار کرے گی, اس لیے دشمن چاہتا ہے ہماری مجلسیں خراب ہو جائیں. ہم اتنی محنت کریں, سب کریں, کچھ بھی نہ ملے, ویسے ہی چلے جائیں گھر اپنے اپنے. نہیں, ہم اس کا ظہور کر رہے, انتظار کر رہے ہیں جس کا کائنات انتظار کر رہی ہے.